أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. بہت شکریہ ملک رضوان ایڈوکیٹ صاحب، میں اپنا تعارف کرواتا جاؤں. میرا نام ملک محمد فیصل ہے، سابقہ خود ضرور تاریخ انصاف کا، وارڈ نمبر 14 کیوڑا سے میرا تعلق ہے، ضلع جہلم. تو سر، آپ نے مجھ سے سوال کیا احساس قرآن کے اندر، وہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ احساس قرآن جو ہے وہ کچھ لوگوں کو اس کے بارے میں پتہ ہی نہیں ہے. میں تقریباً پورے پاکستان کی عوام سے یہ خصوصی ریکویسٹ کروں گا کہ اس کے متعلق آپ کو میں ذرا کچھ بتا دیتا دینا چاہتا ہوں، ذرا غور سے سن لیں. احساس قرآن کے متعلق، پہلے ان لوگوں کو احساس قرآن کے پیسے ملیں گے جو لوگ پہلے آلریڈی رجسٹرڈ ہیں، جو پہلے لوگ پیسے لے رہے ہیں کسی ادارے سے یا رجسٹرڈ احساس قرآن میں، سب سے پہلے ان لوگوں کو پیسے دیے جائیں گے. ان کو تین میسج آئیں گے. پہلا میسج آتا ہے گورنمنٹ کی طرف سے کہ آپ کی جانچ پڑتال ہو رہی ہے. اس کے بعد ایک دو دن بعد دوسرا میسج آئے گا کہ آپ اس قرآن کے لیے آئے ہیں، اور وہ ان لوگوں کے میسج آئیں گے جو پہلے آلریڈی رجسٹرڈ ہیں. تیسرا میسج ان کو آئے گا کہ آپ کے 12,000 آپ کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر دی گئے ہیں، آپ اپنے قریبی کسی سینٹر سے جا کر یہ رقم وصول کر لیں. باقاعدہ ان کو ڈیٹ دے دی ہوگی جس دن وہ میسج آئے گا، وہ پلیز جائے پہلے وہ اپنے پیسے وہاں سے وصول کریں. اس کے علاوہ وہاں پر رش بنانے یا وہاں پر بار بار جانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ جس طرح یہ اکاؤنٹ پھیلی ہوئی ہے تو گورنمنٹ بار بار پہلے وہ تو کہتے ہیں کہ 3 آدمی اکٹھے ہوں تو ہم وہاں جا کر لوگ رش بنا رہے ہیں، تو خدا اس چیز سے بچے، خود بھی بچے ہیں لوگوں کو بچائیں. اور تیسرا جو ہے نا، دوسرا مرحلہ ہے جو نئے لوگ رجسٹر ہوں گے، جن کے کافی لوگ یہ کہہ رہے ہیں لوگ کہ ابھی میسج آ رہے ہیں کہ ابھی تحقیقات جاری ہے، اس کے بعد آپ کو آگاہ کیا جائے گا. وہ جان پڑتال کے بعد گورنمنٹ آپ کو دوبارہ دوسرا میسج بھیجتی ہے، جو لوگ اہم ہوئے، جو مستحق ہوئے ان لوگوں کو. کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، سارے لوگوں کو نہیں میرے بھائی، جو لوگ مستحق ہوں گے، جن کا میرٹ بنتا ہے، جو اہل ہیں، ان کو بھی میسج آئے گا کہ آپ مستحق ہیں، آپ آئے ہیں. وہ بھی پھر ویٹ کریں، وہ بھی وہاں پر جا کے رش نہ بنائیں. ان کو تیسرا میسج پھر گورنمنٹ کی طرف سے آئے گا 8171 سے، کہ آپ اپنے قریبی کسی سینٹر سے جا کر اپنے 12,000 روپے وصول کریں. تو پھر وہ لوگ وہاں پر موبائل لے کے اور اپنا آئی ڈی کارڈ لے کے وہاں پر جائیں اور اپنے پیسے وصول کریں. اور تیسرا مرحلہ یہ ہے کہ جو لوگ میسج بھی نہیں کر سکے یا وہ رجسٹر نہیں ہو سکے، کچھ لوگ ان پڑھ ہوتے ہیں، جو لوگ موبائل نہیں ہوتے، ان کے لیے گورنمنٹ نے اسپیشل کہا ہے کہ ان کو بھی رجسٹر کیا جائے گا. جو دہاڑی دار ہیں، جو مستحق لوگ ہیں، ان کو دوبارہ رجسٹر کیا جائے گا. ان کے اکاؤنٹ میں بھی اسی طرح پہلے جانچ پڑتال کا میسج آئے گا، دوسرا میسج آئے گا کہ آپ آئے ہیں، اور تیسرا میسج آپ ان کے پاس آئے گا کہ آپ یہ رقم جا کے قریبی سینٹر سے وصول کر لیں، تو وہ اپنی رقم وصول کریں. کیونکہ لوگ میں نے دیکھا ہے وہاں پر کافی لوگ کاٹے ہو کے کچھ لوگ سے کارڈ اٹھا کے لے کے جا رہے ہیں، کچھ اس طرح نہیں، جو لوگ مستحق ہیں، اور جو لوگ ایسے خام خام یہ میسج کر رہے ہیں جو مستحق بھی نہیں ہیں، تو خدا را ان سے میں ریکویسٹ کروں گا کہ آپ ایسے میسج بار بار نہ کریں. گورنمنٹ کو جانچ پڑتال کرنا پڑتی ہے، بڑا ٹائم لگتا ہے، اور جو لوگ مستحق ہیں ان کو میسج کرنے دیں، ان کا حق بنتا ہے، ان کو یہ پیسے ملنے چاہیے. یہ میں آپ کو اسپیشل آپ سے ریکویسٹ کروں. اور سیاست میں میرے آنے کا مقصد یہ تھا کہ میرا علاقہ سر بہت پسماندہ ہے، یہاں پر لوگ مطلب غریب لوگ زیادہ تر رہتے ہیں. تو میری فیملی نے، میرے وارڈ والوں نے، محلے والوں نے مجھے کہا کہ آپ آگے آئے، سیاست میں آئے. تو میرا شوق بھی تھا اور میرا ایک جذبہ بھی تھا سیاست میں آنے کا. تو میں سیاست میں آ گیا، اللہ تعالیٰ نے بڑی عزت دی، میں کامیاب بھی ہو گیا. اس کے بعد جتنا ہو سکا میں نے اپنے اس علاقے کے لیے جتنا رفع عامہ کے کام تھے میں نے کوشش کی، جتنا ہو سکا میں نے کروائے. اور ان شاء اللہ آئندہ بھی میں توقع رکھتا ہوں، میری امید ہے اور میں یقین رکھتا ہوں اپنے آپ پہ کہ ان شاء اللہ آگے بھی آنے والے وقت میں بھی ان شاء اللہ تعالیٰ اس وارڈ کے لیے، اپنے محلے کے لیے، بلکہ اپنی کیوں کے لیے پھر ان شاء اللہ جہاں سے ہو سکا ان شاء اللہ وہاں پر رفع عامہ کا کام ہوگا. میرے وارڈ میں ایک مسئلہ تھا، سب سے اہم جو پروجیکٹ آ رہا ہے وہ ہے سوئی گیس کا. جو لوگ بہت محروم تھے، 800 گراہ سے لوگ بچار 3 سال ہو گئے لوگ محروم ہیں سوئی گیس سے. ہمارے ایم ایل اے وفاقی وزیر چودھری فواز صاحب، انہوں نے مجھ سے وعدہ کیا ہے کہ ان شاء اللہ بہت جلد ہی مستقبل میں آپ کو یہ سوئی گیس کا پروجیکٹ جو ہے وہ دیا جائے گا، اور ان شاء اللہ یہ پروجیکٹ ہو سکتا ہے. آپ بھی کرتا، لیکن یہ کرونا وائرس کی وجہ سے یہ پروجیکٹ تھوڑا پینڈنگ ہو گیا. تو ان شاء اللہ یہ میری بہت جلد ہی اس بار کو خوشخبری ملے گی.
कोरोना वायरस के मुतालिक सर मैं बताना चाहूँगा आपको, कोरोना वायरस एक जानलेवा मर्ज नहीं है, लेकिन इसके लिए एहतियात करना बहुत ज़रूरी है। हमारे माशरे में ये देखा गया, ये कोरोना वायरस लेकर हमारे पाकिस्तान में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में वबा फैली हुई है, तो लोग इसका अक्सर मैंने देखा लोग मजाक उड़ा रहे हैं, हालांकि ये अल्लाह ताला की बहुत बड़ी आजमाइश है, इसको हमने इस पर अमल करने इस पर एहतियात करनी है। आप घर रहें, अपने घर वालों को महफूज रखें, अपने बच्चों को महफूज रखें, अपने वालदैन को महफूज रखें, घर में नमाज पढ़ें, कुरान पढ़ें, नवाफिल पढ़ें, अल्लाह से तौबा इस्तिगफार करें, क्योंकि ये अल्लाह ताला की बहुत बड़ी आजमाइश है। ये बड़ियों पर भी आई है, नबियों पर भी आई है, तो हमारे पास तो हर चीज़ की सहूलत है, हमारे पास एसी है, टीवी है, मोबाइल है, घर में अच्छा लोग खा रहे हैं, लेकिन ये फिर भी एहतियात नहीं हो रही। खुदा मैं आपको अल्लाह का वास्ता तुम ये एहतियात करें, ये हमारे लिए बेहतरीन है, इसी में हमारी भलाई है। अगर ये आप ना करेंगे, एक मैं थोड़ा सा बात को आगे बढ़ाना चाहता हूँ कि वो तीन आदमी थे वो जा रहे थे कश्ती में, तो एक आदमी ने ना उसमें उसके पास कोई चाकू लाकर उस सुराख करने लग पड़ा, दूसरा आदमी बोला कि यार ये क्या कर रहा है, तीसरे ने कहा कि छोड़ दो करते हैं इसे करने दो, तो जब उस सुराख हो गया पानी कश्ती में आ गया, फिर कश्ती में डूब गए वो तीनों आदमी, डूब गए और एक आदमी की गलती थी वो तीनों डूब गए। तो खुदा का वास्ता एक आदमी की वजह से कहीं ऐसा ना हो कि ये पूरे इलाके का कारोबार हो जाए, इसलिए मैं आपसे स्पेशली रिक्वेस्ट करता हूँ अपने घरों में रहें, एहतियात करें, हाथों को अपना धोएं, अपने घर की सफाई रखें, बच्चों को साफ रखें, ये हमारी बेहतरी है। और सबसे अहम जो मैं बात करना चाहता था, हमें सबसे एक अहम तकवा है जिसकी आज तक अभी तक किसी ने मेरे ख्याल में बात नहीं की, और वो है हमारे उलमाए इकराम। उलमाए इकराम हमारे सिरों के ताज है, वो हमारे दीन हमारी आखिरत की अच्छी करते हैं, हमारे बच्चों को दर्स देते हैं, पांच टाइम की नमाज अदा करते हैं, हमारे उनके पीछे पांच टाइम की नमाज पढ़ते हैं, लेकिन आज तक मैंने देखा है उनके मुताबिक उनके बारे में किसी ने कोई बात नहीं की। मैं स्पेशली जनाब इमरान खान साहब से रिक्वेस्ट करूँगा कि हमारे आलिम को भी खसूसी पैकेज दिया जाए, क्योंकि उनके सारे मस्जिद में आप जाना काम हो गया है, जो मोहल्ले में मस्जिद थी चंदा करके लोगों को सैलरी दी जाती थी 10,000-12,000, अब लोगों के अपने हालात इस किस्म के हैं कि वो खुद बेचारे अपने आप से तंग है, तो वो आगे वो चलना क्या देंगे, तो उनका भी बच्चे हैं, उन्होंने भी खाने उन्हें दस देते हैं, हमारे बच्चों को दस देते हैं, हमारी आखिरत अच्छी करते हैं, तो उनके लिए मैं स्पेशली इमरान खान साहब से ये रिक्वेस्ट करूँगा कि उनको ई और बी कुरान में शामिल किया जाए, उनके लिए भी स्पेशल पैकेज लेकर आया जाए, क्योंकि उन लोगों को मिला उनके लिए सिस्टम चलता रहे, वो अल्लाह ताला हम सबका हामिया नासिर हो।